أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين بشك تمہارا رب اللہ ہے جس نے آسمانوں اور زمینوں کو چھے دن میں بنایا پھر عرش پر استوا فرمایا جیسا اس کی شان کے لائق ہے وہ رات کو دن سے اور دن کو رات سے ڈھانپ دیتا ہے یعنی دن کی روشنی رات کی تاریکی کو اور رات کی تاریکی دن کی روشنی کو دور کر دیتی ہے دن رات میں سے ہر ایک دوسرے کے پیچھے تیزی سے چلا آتا ہے اور اسی نے سورج اور چاند اور ستارے بنائے سب اس کے حکم کے پابند ہیں سن لو پیدا کرنا اور حکم دینا اسی کا کام ہے سارے جہانوں کا رب اللہ بڑی برکت والا ہے ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ انہو لا يحب المعتدین اے لوگو تم اپنے رب سے گڑ گڑا کر اور آہستہ دعا کرو بے شک اسے حد سے بڑھنے والے پسند نہیں وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا وَادْعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا إِنَّ رَحْمَتَ اللَّهِ قَرِيبٌ مِنَ الْمُحْسِنِينَ انبیاء کے ذریعے زمین کی اصلاح کے بعد تم اس میں گناہوں سے فساد برپا نہ کرو اور اس رب سے دعا کرو ڈرتے ہوئے اور امید کرتے ہوئے بے شک اللہ کی رحمت نیکی کرنے والوں سے قریب ہے وَهُوَ الَّذِي يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون اور وہی اللہ ہے جو اپنی رحمت یعنی بارش سے پہلے خوشخبری دینے والی ہوائیں بھیجتا ہے یہاں تک کہ جب وہ ہوائیں پانی سے بھرے ہوئے بھاری بادل کو اٹھا لاتی ہیں تو ہم اسے کسی مردہ یعنی خشک زمین کی طرف چلاتے ہیں پھر ہم اس سے پانی برساتے ہیں پھر اس سے ہر قسم کے پھل پیدا کرتے ہیں اسی طرح ہم قیامت کے دن مردوں کو نکالیں گے یہ بیان اس لیے ہے تاکہ تم نصیحت قبول کرو والبلد الطیب يخرج نباته بإذن ربه والذی خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآیات لقوم يشكرون اور اچھی زمین کی پیداوار اس کے رب کے حکم سے خوب نکلتی ہے اور جو زمین خراب ہو اس کی پیداوار بالکل تھوڑی سی نکلتی ہے ہم اسی طرح بار بار آیتیں بیان کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو شکر گزار ہیں